میرا قصور صرف یہ تھا کہ میری شادی حمزہ شہباز شریف صاحب سے ہوئی اور وہ ایم این اے تھے 2010 میں. عائشہ احد ملک نے وزیر قانون پنجاب کو لیگل نوٹس اپنے وکیل علی ضیاء باجوہ کے توسط سے بھجوایا ہے، جس میں کہا گیا کہ وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ نے ان کی موکلا پر پیشہ ور کی تہمت لگائی اور اپنے بیان میں قابل اعتراض زبان استعمال کی. نوٹس میں علی ضیاء باجوہ ایڈوکیٹ نے زور دیا کہ رانا ثناء اللہ عائشہ احد کے خلاف 7 دن میں بیان واپس لیں یا معافی مانگے. بیان واپس نہ لینے یا معافی نہ مانگنے کی صورت میں انہیں 2 ارب روپے ہرجانے کے دعوے کا سامنا کرنا پڑے گا. لیگل نوٹس میں عائشہ احد کے وکیل علی ضیاء باجوہ نے واضح کیا کہ معافی نہ مانگنے پر رانا ثناء اللہ کے خلاف فوجداری اور دیوانی نوعیت کے عدالتی کارروائی بھی کی جائے گی. عباد الحق 92 نیوز لاہور.